حویلی لکھا کے نواحی علاقہ اختر ٹاؤن میں رات ڈاکوؤں نے گن پوائنٹ پر ایک گھر سے مویشی جو ہے وہ چھین لیے اور فرار ہو گئے. پیچھے سے غرصہ نے پیچھا کیا تو ڈاکوؤں کا غرصہ کے ساتھ آمنا سامنا ہو گیا اور فائرنگ کا تبادلہ ہوا جس سے تین افراد شدید زخمی ہو گئے. ان کو فوری طور پر تحسین ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل حویلی لکھا میں ریفر کر دیا گیا اور ڈاکو جو ہیں وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے. انہوں نے پیچھا کرنے والوں سے بھی نقلی موبائل اور دیگر اشیاء جو ہیں وہ چھین لی. حویلی لکھا پولیس جو ہے ڈاکوؤں کے خلاف ان کو گرفتار کرنے کے لیے مصروف ہے.